بنائی تیری صورت پھر وہی اچھی لگی, جو چھنتی تھی زیا آقا تیرے دردان مبارک سے جو چھنتی تھی زیا نورے پورے بہروں بات وہ نورے پورے بہروں بات وہ روشنی اچھی لگی سماعت فرمائیے گا کی نمازیں عصر ہے در نے قضا تیرے لیے, کی نماز عصر ہے در نے قضا تیرے لیے, پوری توجہ سے سنیے, کی نماز عصر ہے در نے قضا تیرے لیے رب تعالی رب تعالی کو علی کی بندگی اچھی لگی, پڑھیے جب بنائی تیری صورت پھر وہی اچھی لگی, ہر ادا تیری خدا کو یا نبی اچھی لگی. اور حضور کا جو دیوانہ ہے وہ کیا کہتا ہے, ذرا توجہ سے وقت سنیے گا. نعمتیں دونوں جہاں کی ساری اچھی ہے ریاض, نعمتیں تو ساری اچھی ہیں, توجہ دیجئے گا, نعمتیں دونوں جہاں کی ساری اچھی ہے ریاض, پر مجھ کو نعمت مصطفیٰ کے مجھ کو نعمت مصطفیٰ کے عشق کی اچھی لگی, مجھ کو نعمت مصطفیٰ عشق کی اچھی لگی, پڑھیے ہر ادا تیری خدا کو, ہر ادا تیری خدا کو
आई मेरी सूरत फिर वही है।